बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 25 अप्रैल और जुमेरात का दिन है। सबसे अहम एक सवाल ये आज पैदा हो रहा है कि ऐसी क्या हुकूमत को परेशानी है या जेल इंतज़ामिया को ऐसी क्या परेशानी है कि उन्होंने अदालत से ये दरख्वास्त की कि इमरान खान पर ये पाबंदी लगाई जाए कि वो दौरान ट्रायल अडयाला जेल के अंदर सहाफ़ियों से बातचीत ना करें या सियासी बयानात ना दें। अगरचे ये लास्ट जो हियरिंग हुई थी उसके ऊपर ये मामला डिस्कस भी हुआ था। फिर इमरान खान ने ये कहा था कि बाहर बहुत सी बातें मंसूब की जाती हैं मुझसे, या बहुत से बयानात दिए जाते हैं या मुझसे मंसूब किए जाते हैं, तो उनकी क्लैरिफिकेशन के लिए जो है कि मुझे ये बात करनी पड़ती है। जज साहब ने ये कहा था कि आप दौरान प्रोसीडिंग जो है कि एटलीस्ट अदालती डिकोरम का ख्याल रखें और उस वक्त ये बात ना किया करें। इमरान खान ने ये रिक्वेस्ट की कि आप फिर अदालती कार्रवाई के बाद जो है कि 5-10 मिनट जो है कि मुझे दे दिए जाएं, क्योंकि अदालती कार्रवाई जैसे मुकम्मल होती है तो जेल इंतज़ामिया जो है कि वो मीडिया को फौरी तौर के ऊपर यहाँ से बाहर निकाल देते हैं। ये मामला डिस्कस हुआ था, तो उसका जो तहरीरी फैसला आया है उसमें जो आखिरी 2 पैराग्राफ हैं, इसमें अदालत ने 2 अहकामात दिए हैं। एक तो ये कहा है जी कि मुल्ज़मान हैं, ये कोई बयान नहीं देंगे प्रोसीडिंग के दौरान, और बयान के लिए 3 चीज़ें कही गई हैं जी। कोई भी सियासी बयान नहीं देंगे, कोई भी ऐसा बयान नहीं देंगे जो इश्तियाल अंगेज़ी पर मबनी हो या किसी की तज़हीक की जा रही हो, और ये किसकी की जा रही हो कि ये किसी भी रियासती इदारे या किसी भी सरकारी मुलाजिम के खिलाफ या किसी भी फर्द या इदारे के लिए जो है इशारतन या कनाया के तौर के ऊपर जो बात की जाती है कि वो भी नहीं की जाएगी। अब इसमें आपको याद होगा कि इमरान खान ने रिसेंट पास के अंदर इसी अदालत की कार्रवाई के दौरान जो आखिरी 2 हियरिंग हुई थी उसमें जनरल आसिम मुनीर का नाम लिया था, और ये कहा था कि उनको बुशरा बीबी को जहर देने के हवाले से और जो सजाएं दी गई थी, उन्होंने कहा था कि ये ISI तमाम कर रही है और ये आसिम मुनीर के कहने पे कर रही है, और अगर उनकी अहलिया को कुछ हो गया तो वो आसिम मुनीर का पीछा नहीं छोड़ेंगे। सिर्फ यही नहीं कहा गया बल्कि फिर मीडिया को भी हुक्मनामा दिया गया, जारी किया गया, और ये कहा गया कि मीडिया जो है कि वो इस ट्रायल के दौरान जो है कि वो सिर्फ ट्रायल की जो कार्रवाई है, जो प्रोसीडिंग्स हैं, उसकी रिपोर्टिंग करेगा, और कार्रवाई के दौरान किसी भी किस्म के दिए गए जो बयान को, जो वहाँ पे विटनेसेस एज ए विटनेस वहाँ पे कोई होता है या एज ए कौंसल का जो बयान होता है, वो भी नशर या नहीं करेंगे। अब इसके अंदर एक इबहम भी है। बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि ये मीडिया को सवाए कोर्ट प्रोसीडिंग के वहाँ पर जो वकला हैं या गवाहान हैं, वहाँ पे जो कोई बहस होती है या गुफ्तगू होती है, उससे भी रोक दिया गया है। बाज़ लोगों का ख्याल है कि नहीं, ये वकला की जानिब से या गवाहों की जानिब से अगर कोई सियासी बात या ऊपर जो पैराग्राफ है उस हवाले से भी बात की जाती है तो उससे रोका गया है। लेकिन ये जो पाबंदियाँ लगाई गई हैं, एक तरफ ये इमरान खान के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है, और दूसरी तरफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब जो हैं कि जो वो आखिरी 2-3 सालों के अंदर पाकिस्तान की सियासत और हुकूमती अमूर के अंदर जो कुछ वो करते रहे, अब उनकी हालत ये हो गई है कि वो जेब में कुरान लिए फिरते हैं और मुख्तलिफ तकरीबात के अंदर जहाँ भी उनको सहाफ़ी मिलता है तो उसको जो है कि कंधे पे हाथ रख के जफ्फा डाल लेते हैं और कहते हैं जनाब मैं देखें ये कुरान निकाल लेते हैं, उसके ऊपर हाथ भी रखते हैं कि मैं इस कुरान पे हाथ रख के कुरान की कसम उठा रहा हूँ, मुझे अपनी माँ की जो कब्र है उसकी कस्में उठाते हैं जी, मुझे शफात जो है कि रोज़े साहब वो नसीब ना हो। ये आपने मुख्तलिफ चीज़ें देखी होंगी, और वो सफाइयाँ देते फिर रहे हैं कि ना उनका रजीम चेंज में कोई काम है, ना उन्होंने एक्सटेंशन मांगी थी, ना उन्होंने नवाज शरीफ को बाहर भेजा था। सियासी जमातों के सियासी कायदीन के बयानात अपनी जगह, लेकिन इंसान को ये सोचना चाहिए कि वो उसका जो किरदार या उसका जो कंडक्ट है वो इस हद तक क्यों गिर जाता है कि फिर उसको जो है कि कुरान हाथ में या जेब में रख के सफाइयाँ देना पड़ती हैं। अभी इसी मामले को अगर सारे हम देखें तो मेरा ख्याल है कि इसमें पाकिस्तान आर्मी को भी और हुकूमत को भी जो है कि वो एक अपना कानूनी आइनी किरदार अदा करना होगा कि जनरल बाजवा जो है कि वो मिलिट्री जो रूल्स हैं, जो सर्विस रूल्स हैं, सर्विस कंडक्ट है, कानून है, उसके मुताबिक 2 साल तक जो है कि वो सियासी बयानात नहीं दे सकते, वो सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते। अगरचे सर्विंग आर्मी चीफ होते हुए उन्होंने सियासत की और जो कुछ मुल्क के साथ किया वो किसी ढका छुपा नहीं है, लेकिन वो जब भी बोलते हैं अपने इदारे के लिए पशेमानी और शर्मिंदगी का सबब बनते हैं। तो अब ये हमें ये सोचना होगा, हमारे इदारों को भी ये सोचना होगा कि एक शख्स जो जेल के अंदर है, जिसकी एक्सेस नहीं है अवाम तक, उससे मंसूब रियासती इदारे भी, हुकूमती इदारे भी, एजेंसीज भी और हुकूमती जो सियासी जमातें हैं वो भी बेशुमार बयानात मंसूब करते हैं और जारी करते हैं, लेकिन
وہ ایک بیان جاری کرتا ہے اور لوگ اس بیان کو جو ڈائریکٹ نہیں سنا ہوا ہوتا، وہ انڈائریکٹ آیا ہوا ہوتا ہے یا وکلا کے ذریعے یا میڈیا کے ذریعے پہنچا ہوتا ہے، اس کے اوپر یقین کرتے ہیں، لیکن حکومتی بیانوں کی، پریس کانفرنسوں کی اور حتیٰ کہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے قسمیں کھانے والوں کی باتوں کے اوپر بھی یقین نہیں کرتے۔ تو یہ کنڈکٹ جو ہے یہ دیکھنا ہوگا اداروں کو بھی اور افراد کو بھی، کہ وہ اپنے کردار سے یہ ثابت کریں کہ وہ جھوٹے نہیں ہیں، وہ بددیانت نہیں ہے، وہ آئین شکن نہیں ہے، وہ قانون شکن نہیں ہے۔ اگر آپ کا جو کنڈکٹ ہے، جو آپ کا کردار ہے، جو آپ کا عمل ہے، وہ آئین شکنی پر مبنی ہوگا، وہ قانون شکنی پر مبنی ہوگا، وہ بار بار جھوٹ بولنے پر ہوگا، وہ بار بار بددیانتی پر مبنی ہوگا، تو پھر آپ جتنی مرضی اس قسم کی قسمیں اٹھائیں، آپ کے اوپر لوگ کوئی اعتبار نہیں کریں گے۔ یہ ایک المیہ ہے اس وقت پاکستان کے اندر ان تمام طاقتور حلقوں کے لیے، ان تمام جو اقتدار کے ایوانوں پہ کنٹرول رکھنے والے حلقے ہیں ان کے لیے، کہ ان کی بات کے اوپر کوئی فرد، کوئی ادارہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک طرف عمران خان کے اوپر پابندی لگائی جا رہی ہے اور دوسری طرف جو ہے کہ ان افراد کے اوپر جنہوں نے قانون شکنی، آئین شکنی کی، جنہوں نے بددیانتی بھی کی، ان کو قوانین پر پابندی کے باوجود ان کو کھلی چھٹی دی گئی ہے کہ وہ لوگوں کو اپنی صفائیاں دیتے پھریں اور ایک نئے بیانیے بنانے کی کوشش کرے پھریں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں کہ ان کو دیکھنے پڑے گا۔ دوسرا معاملہ جو ہے ججز، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھا تھا کہ دھمکیاں اور سارا کچھ معاملہ، اس سلسلے میں چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے کراچی میں ابھی سندھ بار کونسل سے جو خطاب کیا، اور وہاں کے اوپر جو ان کا ایک بیان ہے بڑا، وہ بعض لوگ اس کو معنی خیز بھی دے رہے ہیں، قرار دے رہے ہیں، اور پھر انہوں نے ایک ہفتہ لاہور میں گزارا، وہاں پہ بار کے وکلا سے ملے، ججز سے ملاقاتیں کی، پھر سندھ میں گئے، وہاں پر بھی وکلا سے، ججز سے ملاقاتیں کی، خطاب بھی کیا، اور اس کے اندر بھی انہوں نے یہ اپنی ایک صفائی دینے کی کوشش کی گئی۔ جب کہ وہ چیف جسٹس بنے ہیں اس وقت تک کوئی ان کو شکایت نہیں ملی کہ کوئی بیرونی مداخلت ہو رہی ہے، اگر ہو بھی رہی ہے تو ان کو ابھی تک کوئی شکایت نہیں ملی، اور یہ جو معاملات تھے ان سے پہلے کے تھے۔ میرا خیال ہے کہ یہ جسٹیفیکیشن جو ہے کہ اس اعتبار سے ویلڈ نہیں ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب سینئر ترین جج تھے، یہی تمام ججز اس وقت بھی ان سے ملے تھے اور یہ ساری چیزیں ان کے نوٹس میں لے کر آئے تھے، اور جب وہ چیف جسٹس بنے تو وہ اس معاملے کو اٹھا سکتے تھے۔ اگر جسٹس شوکت صدیقی کیس کو وہ اٹھا سکتے ہیں، اگر ذوالفقار علی بھٹو کے کیس کو 45 سال کے بعد وہ اٹھا سکتے ہیں، اگر تا حیات نہلی کے کیس کو وہ اٹھا سکتے ہیں، تو پھر اپنی ہی عدلیہ کے اندر ججوں کے اوپر جو یہ سب کچھ ہو رہا تھا، تو پھر وہ کیوں نہیں اس معاملے کو، جسٹس شوکت صدیقی کا کیس ایگزیکٹلی یہی کیس تھا جو ابھی یہ تمام ججز کہہ رہے ہیں، تو پھر اس کو اس کے ساتھ کلب کر کے کیوں نہیں اس کی ہیئرنگ کی گئی؟ یہ میرا خیال ہے کہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اور کچھ لوگوں کا خیال ہے لیگل فرٹرنٹی کے اندر کہ قاضی صاحب جو اس وقت جو ایک ہفتہ کراچی میں اور ایک ہفتہ لاہور میں انہوں نے گزارا ہے، اور ابھی 30 اپریل کی ڈیٹ مقرر کی گئی ہے، 7 بینچ تھا، اس میں جیہ فریدی صاحب جو ہے کہ اس سے الگ ہو گئے تھے، اور ابھی جو ہے کہ وہ اس میں وہی 6 رکنی بینچ ابھی مقرر کیا گیا ہے، جس میں قاضی فائز عیسیٰ جو پہلے سے ہی 6 تھے وہی، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس جمال بندوخیل، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس نعیم اختر عفان جو ہے یہ ہوں گے، اور 30 اپریل کی اس کی سماعت کریں گے۔ بعض لیگل فرٹرنٹی کا یہ خیال ہے کہ شاید یہ معاملہ کھٹائی میں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کہ اس کو اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی جو یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس کو انسٹیٹیوشنل لیول کے اوپر جو ہے کہ ہینڈل کیا جائے گا، تو ہو سکتا ہے سپریم کورٹ یہ معاملہ تمام متعلقہ عدالتوں تک ہی بھیج دے کہ جو خود ان کو اپنے انسٹیٹیوشنل لیول کے اوپر دیکھ لیں۔ لیکن جو لیگل فرٹرنٹی کے اندر بہت سے لوگ جو ہیں کہ جیسے شہباز کھوسہ ہیں، سپریم کورٹ کے بعض عہدیدار ہیں جن بار بار سپریم کورٹ بار کی ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بلانے کی ریکویزٹ کرتے رہے، لیکن وہ اجلاس نہیں بلایا گیا، تو وہ اب خود ذاتی طور کے اوپر بھی اس میں فریق بنے، پٹیشن فائل کر رہے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ نہیں، جو یہ لوگ کر رہے ہیں ان کے خلاف کیس ہونا چاہیے، مقدمہ ہونا چاہیے، جو عدالتوں کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ مٹی ڈالو اور پھر آگے کی طرف دیکھیں، تو اگر آپ نے کارروائی نہ کی تو یہ ادارے، یہ ایجنسیاں، یہ افراد، یہ ایگزیکٹو جو ہے عدلیہ کے اوپر ایسا دباؤ جاری رکھے گی۔ تو یہ ایک معاملہ جو ہے کہ یہ بھی بڑا اہم ہے۔ تیسرا معاملہ جو ہے کہ بشریٰ بی بی کی صحت کے حوالے سے نعیم حیدر پنجوتھا صاحب جو ان کے وکیل بھی ہیں، انہوں نے آج ملاقات کیا، اس ملاقات کے بعد انہوں نے ایک طویل بیان بھی جاری کیا، اور جس کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ یہ ایک انہوں نے ان کی ای سی جی اور ان کے ٹیسٹ کے حوالے سے یہ کہا کہ ان کا سانس پھول رہا ہے، ان کے سانس کے مسائل ہیں، ان کی کڈنی کے مسائل ہیں، ان کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے۔ ڈیفینیٹلی ایک سیریس معاملہ ہے، اس کو اس اعتبار سے بھی دیکھنا چاہیے۔ سیاسی مخالفت اپنی جگہ ہوتی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب جیل کے اندر قید تھے، سزا یافتہ تھے، اور اس وقت جب کہا گیا کہ پلیٹلیٹس ان کے گر رہے ہیں، تو اس وقت نہ صرف ان کو پرائیویٹ ٹریٹمنٹ کی اجازت دی گئی، بلکہ ملک سے باہر جانے کی بھی اجازت دے دی گئی۔ تو اس لیے یہ تو ملک کے اندر ہے، اور یہ اپنے
شوکت خانم ہاسپٹل کے اندر یا اپنی مرضی کے ڈاکٹرز کے اگر چیک اپ کروانا چاہتے ہیں تو ان کو یہ سہولت ملنی چاہیے۔ یہ ضد کرنا کہ نہیں جی پیمز کے اندر صرف ہو اور یہ جیل رولز اجازت نہیں دیتے، تو جیل رولز نواز شریف صاحب کو یا کسی بھی مجرم کو بیرون ملک علاج کے لیے بھی جانے نہیں دیتے، لیکن جب معاملات ایسے ہوں تو پھر انسانی ہمدردی کی بنیاد کے اوپر ملک کے اندر ہی ان کو اجازت ہونی چاہیے کہ وہ شوکت خانم میں یا اپنی مرضی کے کہیں سے بھی ڈاکٹرز کے ساتھ ایک انڈیپینڈنٹ بورڈ سے جو ہے کہ ضرور یہ ٹیسٹ ہونے چاہیے۔ اگر ان کو کوئی مسئلہ ہے ان کی بہتر ٹریٹمنٹ ہونی چاہیے، اگر مسئلہ نہیں ہے تو بھی ان کی تسلی ہونی چاہیے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد شمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔